السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير. وقال الله تبارك وتعالى: ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس. محترم جناب ذمہ داران اجلاس، امروہہ کی سرزمین پر جماعت اہل حدیث کے ذمہ داران، اور اس دعوت و تبلیغ اور قرآن و سنت کی ترویج کو آگے بڑھانے والے تمام کے تمام افراد، نوجوانان ملت اسلامیہ، بزرگان دین اور خواتین ملت اسلامیہ، جیسا کہ ناظم اجلاس نے اس بات کی وضاحت کی کہ موضوع خطابت عصر حاضر کے تقاضے اور مسلم نوجوانوں کی ذمہ داریاں، اس اہم اور نازک اور حساس موضوع پر مجھ کو آپ حضرات کے سامنے تھوڑی دیر لبکشائی کرنے کی زحمت دی گئی ہے، اور یہ حکم دیا گیا ہے کہ میں اس موضوع کو آپ کے سامنے واضح کروں. اللہ رب العالمین ہم کو قرآن مجید اور سنت رسول کی روشنی میں باتوں کو سننے، اور صحابہ کرام کے منہج کی روشنی میں اس کو سمجھنے، اور اس کے مطابق زندگی کو ڈھالنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ رب العالمین ہم کو اس بات کی توفیق عطا فرمائے کہ ہم دنیاوی تمام میلانات سے اور دنیا کی جانب میلان سے، دنیا کی جانب جھکاؤ سے، اور دنیاوی چمک دمک میں پڑھنے کے بجائے قرآن و سنت کی ترویج کے لیے اپنے آپ کو آگے بڑھائیں. چاہے ہمارے پیچھے دو آدمی آئیں، چار آدمی آئیں، اقلیت کا شکوہ اور کم تعداد کا شکوہ ہم کو گوارا ہو جائے، لیکن ہمارے نفس کے ذریعے سے، ہمارے دل و دماغ کے ذریعے سے، ہمارے منہج کے ذریعے سے، ہمارے طرز زندگی کے ذریعے سے، ہمارے طرز عمل کے ذریعے سے، اور ہم جو کچھ کریں اس کے نتیجے میں کہیں ایسا نہ ہو کہ ہم قرآن و سنت کے منہج سے نکل جائیں اور بال برابر بھی اس کے خلاف کوئی فیصلہ کر دیں. یہ ہمارا بنیادی مقصد ہے دنیا میں زندگی گزارنے کا، دنیا میں پیدائش پانے کا، دنیا میں سانسیں لینے کا، دنیا میں ایک دوسرے سے مخاطب ہونے کا، دنیا میں ایک دوسرے سے لین دین کرنے کا. تمام کی تمام چیزوں میں ہمارا بنیادی مقصد یہ ہے کہ ہماری طرز زندگی، ہمارا عمل، ہمارا اٹھنا بیٹھنا، ہمارا اوڑھنا بچھونا، ہمارا سونا جاگنا، ہمارا کھانا پینا، ہمارا لین دین کرنا، تجارت کرنا، ہم کسی کے ساتھ کوئی تعامل کریں، گفتگو کریں، پانی پئیں، کھانا کھائیں، کوئی بھی چیز انجام دیں، تمام کی تمام چیزوں میں ہمارا طرز طرز رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے مطابق ہونا چاہیے، سیرت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے مطابق ہونا چاہیے. ہمارا جو ہدف ہو، ہمارا جو مقصد ہو، وہ قرآن مجید کی ترویج، سنت رسول کی ترویج، اور ان دونوں کے دونوں منبع و مصدر کو صحابہ کرام کے طریقے پر سمجھنا، اس کے مطابق زندگی کو ڈھالنا، اور سلف صالحین کے مطابق اپنے اعمال کو انجام دینا، یہ ہمارا بنیادی مقصد ہو، اور یہی مقصد اس دنیا میں تخلیق کا ہے. اللہ رب العالمین نے اس دنیا میں انبیاء کرام کو اسی مقصد کے لیے مبعوث فرمایا کہ اللہ رب العالمین کی وحدانیت کی حقانیت ادا کی جائے، رب کائنات کو مولا حقیقی سمجھا جائے، اس کی ربوبیت کو، اس کی الوہیت کو، اس کے اسماء و صفات کو اس طریقے سے سمجھا جائے جس طریقے سے سمجھنے کا حق ہے. رب کائنات نے انسانوں کو اور جناتوں کو بھی اسی مقصد سے پیدا فرمایا تاکہ صرف اور صرف رب کائنات کی عبادت کی جائے، اور طاغوت اور غیر اللہ کی عبادت سے پرہیز کیا جائے، اس سے براءت کا اظہار کیا جائے. انسان اگر کسی کو پکارے
تو رب کائنات کو پکارے، انسان کسی کے لیے سجدے کرے تو رب کائنات کے لیے سجدے کرے، انسان کسی کے آگے جھکے تو رب کائنات کے آگے جھکے، انسان کسی سے مانگے، کسی سے دعائیں کرے، کسی سے منتیں مانگے، کسی کو مشکل کشا سمجھے، کسی کو حاجت روا سمجھے، کسی کے آگے سجدے کرے، کسی کے لیے نمازیں پڑھے، کسی کے لیے تلاوت کرے، کسی کے گھر کا طواف کرے، کسی کی رضا مندی کو چاہے، ساری کی ساری چیزوں میں وہ صرف اور صرف رب کائنات کی رضا مندی کے لیے، اس کی خوشنودی کے لیے کاموں کو انجام دے، اسی کے مطابق چلے، اسی کے مطابق اپنی زندگی کو ڈھالے، یہ مسلمان کی تخلیق کا مقصد ہے۔ مسلمان اگر کسی کو اپنے افعال میں، مسلمان اگر کسی کو اپنی چیزوں میں مدبر سمجھتا ہے، اگر کسی کو دنیا کے اندر کسی کام کو انجام دینے والا سمجھتا ہے، بارش برسانے والا سمجھتا ہے، پیدائش دینے والا سمجھتا ہے، موت دینے والا سمجھتا ہے، موت و حیات کا مالک سمجھتا ہے، بارش برسانے والا، قحط کو نازل کرنے والا سمجھتا ہے، تو مسلمان کی شان یہ ہے کہ وہ صرف اور صرف رب کائنات کو اس کے افعال میں تنہا سمجھے، بیمار پڑے تو اسی سے شفا یابی کی امید رکھے، گھروں میں کوئی مصیبت آئے تو اسی سے حاجت روائی کرے، اسی کے آگے روئے اور گڑگڑائے، اسی سے دعائیں کرے، اس کو کسی انداز کی مشکلات کا سامنا ہو تو لوگوں کے آگے گر کر، لوگوں کے آگے اپنے آپ کو رسوا کر کے اپنے آپ کو ذلیل نہ کرے، بلکہ رب کائنات کو اللہ رب العالمین کے آگے شکوا کر کے یہ ثابت کر دے کہ ہم رب کائنات کے مشتقی ہیں، اسی سے شکوا کرنے والے ہیں، وہی ہمارا مالک و خالق ہے، اسی نے ہم کو پیدا کیا، اسی نے ہم کو ماں باپ جیسی نعمتیں دی، اسی نے ہم کو اولاد کی نعمتیں دی، اسی نے ہمارے لیے گھر بار کو آباد کیا، اسی نے ہمیں مسجدیں تعمیر کرنے کی توفیق دی، اسی نے ہم کو جلسے قائم کرنے کی توفیق سے نوازا، اسی نے ہم کو چلنے کی صلاحیت دی، اسی نے ہم کو دیکھنے کی صلاحیت دی، اسی نے ہم کو گویائی کی طاقت دی، اسی نے ہم کو سماعت دی، اسی نے ہم کو سوچنے سمجھنے کی صلاحیت دی، اسی نے ہم کو اتنا عقل و شعور دیا کہ ہم تجارت کریں، لین دین کو انجام دیں، بازاروں میں ایک دوسرے سے زیادہ سبقت لے جائیں، سامان تجارت کو ایک دوسرے پر بڑھاوا دینے کی کوششیں کریں، یہ ساری کی ساری توفیقیں صرف اور صرف رب کائنات کی جانب سے ہیں۔ ایک مسلمان کا یہ عقیدہ ہونا چاہیے کہ صرف رب کائنات کی عبادت کرے، اس کے افعال میں اس کو تنہا سمجھے، اور اس کے اسماء و صفات میں اس کے ساتھ کسی کو نہ شریک ٹھہرائے، نہ اس کے مثل کسی کو قرار دے، نہ اس کی کیفیات پر کسی دوسرے کی کیفیت بیان کرے، نہ اس کی صفات کا انکار کرے، نہ اس کی صفات کی مماثلت بیان کرے، نہ مشابہت بیان کرے۔ یہ ایک مسلمان کا بنیادی عقیدہ ہے، ایک مسلمان کی شناخت ہے، ایک مسلمان کا امتیاز ہے۔ اگر مسلمان اس دنیا کے اندر زندگی گزارتا ہے تو رب کائنات کے بھروسے گزارتا ہے، مسلمان اس دنیا کے اندر عزت کماتا ہے تو اس کے سامنے یہ تصور اور یہ حقیقت ہوتی ہے کہ رب کائنات نے فرما دیا، قل اللہم مالک الملک تؤتی الملک من تشاء وتنزع الملک ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بیدک الخیر انک علی کل شیء قدیر۔ وہ جانتا ہے اے رب العالمین تو تمام کے تمام بادشاہوں کا بادشاہ ہے، وہ اس بات کا اعلان کرتا ہے کہ دنیا کی بادشاہت، دنیا کی وزارت، دنیا کے بڑے سے بڑے عہدے، بڑے سے بڑے مناصب رب کائنات کے حکم کے بغیر وجود میں نہیں آ سکتے۔ وہ جانتا ہے کہ اللہ رب العالمین جس کو بادشاہ بناتا ہے اسی کو بادشاہت ملتی ہے، جس کو ذمہ دار بناتا ہے اسی کو ذمہ داری ملتی ہے، جس کو کرسیاں عنایت کرتا ہے انہی کو کرسیوں کی عزت ملتی ہے، جس کو عزت و وقار دیتا ہے اسی کو عزت و وقار ملتا ہے۔ وہ جس کو چاہے عزت و وقار دے، جس کو چاہے ذلیل و رسوا کر دے، جس کو چاہے اولاد دے دے، لڑکے ہی لڑکے نواز دے، جس کو چاہے لڑکیاں ہی لڑکیاں نواز دے، جس کو چاہے بانج بنا دے، جس کو چاہے شادی بیاہ سے محروم کر دے، اور جس کے ساتھ جیسا چاہے فیصلہ کر لے، یہ رب کائنات کی شان ہے، یہی مسلمان کا عقیدہ ہے۔
مسلمان رب کائنات پر اعتماد کر کے توحید کے تقاضوں کو سامنے رکھ کر کے اسی انداز کی زندگی گزارتا ہے جس انداز کی زندگی صحابہ اکرام نے گزاری، جس انداز کی زندگی تابعین عظام نے گزاری، جس انداز کی زندگی کو گزارنے کا حکم ائمہ اکرام نے امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ، امام مالک رحمۃ اللہ علیہ، امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ، امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ، محدثین کرام، امام بخاری، امام مسلم، امام نسائی، امام ابو داؤد، امام مالک اور تمام کے تمام محدثین نے قرآن و سنت کی روشنی میں جو فتوے دے دیے، جو طریقہ بتا دیا، جس طریقے کے مطابق زندگی گزارنے پر ابھارا، ان لوگوں نے صراحت کر دی کہ اگر صحیح حدیث ثابت ہو جائے تو وہی میرا مذہب ہے، جو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے وہی میرا مسلک ہے، اسی کے مطابق زندگی گزارنا، یہ بھی مسلمانوں کا ایک عقیدہ ہے کہ مسلمان علماء کرام کا احترام ضرور کرتے ہیں لیکن ان کی تقلید کو واجب نہیں سمجھتے، مسلمان علماء کرام اور محدثین کرام کی عظمت کا اقرار ضرور کرتے ہیں، ان کا احترام ضرور کرتے ہیں، لیکن اس احترام کا یہ تقاضا ہرگز نہیں ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے مقام کو مرجوح کر دیا جائے، آپ کو ثانوی درجہ دے دیا جائے، یہ کہہ دیا جائے کہ ہمارے امام کی بات اگر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بات سے ٹکرائے گی تو ایسی صورت میں ہم اس کی تاویل کریں گے، تاویل ممکن ہوگی تو ٹھیک ہے ورنہ امام کی بات کو لے لیا جائے گا اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کو چھوڑ دیا جائے گا، نعوذ باللہ من ذلک، یہ عقیدہ مسلمانوں کا عقیدہ نہیں ہے۔ تو آج کے اس خطاب میں میں آپ حضرات کے سامنے جن دو گوشوں پر مجھ کو گفتگو کرنے کا حکم دیا گیا ہے ان دو گوشوں پر گفتگو کرنا چاہتا ہوں۔ پہلا گوشہ ہے عصر حاضر کے تقاضے کیا ہیں، عصر حاضر میں کون سے اسباب ہیں جن کی بنیادوں پر آج مسلمان اتنا ذلیل ہو گیا کہ 1992 میں اس کی وہ جیتی جاگتی مسجد جو صدیوں سے اپنے وجود کے ساتھ اس بات کا ثبوت پیش کر رہی تھی کہ وہاں مسجد تھی اور قیامت تک مسجد رہے گی، کون سے اسباب ہیں کہ چند شر پسند اسان عناصر آئے اور ان لوگوں نے مسجد کو منہدم کر دیا، کون سے اسباب ہیں کہ مسلمان اتنا کمزور پڑ گیا کہ اب تک 24-25 سال گزر چکے اس کے باوجود مسلمانوں کے حق میں فیصلہ نہیں آنے پا رہا ہے، کون سے اسباب ہیں کہ ہمارے سروں پر ظالموں کو مسلط کر دیا گیا، کون سے اسباب ہیں کہ ان ظالموں کے تسلط کے نتیجے میں آج ہماری جماعت کے لوگ بھی اور ہمارے مسلمان بھی، ملت اسلامیہ کے قائدین بھی ان لوگوں کے پیچھے ٹن ٹکوں کے لیے بک جاتے ہیں اور مسلمانوں میں انتشار پیدا کرنے کا سامان پیدا کرتے ہیں، کون سے اسباب ہیں کہ مسلمان اتنا ذلیل ہو گیا عصر حاضر میں، کون سے اسباب ہیں کہ ایک ایک صف میں جب مسلمان کھڑا ہوتا ہے تو کوئی حنفی نماز پڑھتا ہے، کوئی شافعی نماز پڑھتا ہے، کوئی مالکی نماز پڑھتا ہے، کوئی کسی انداز سے نماز کو انجام دیتا ہے، لیکن محمدی نماز پڑھنے والے، قرآن و سنت کی پیروی کرنے والے، قرآن و سنت کے مطابق اپنی عبادات کو ڈھالنے والے خال خال نظر آتے ہیں، کون سے اسباب ہیں کہ آج مسجدوں کی بنیاد پر مسلمانوں میں انتشار پیدا ہو گیا، کون سے اسباب ہیں کہ مدارس اسلامیہ جو قرآن و سنت کے قلعے تھے، ان کی دعوت و تبلیغ کے مراکز تھے، ان مدارس اسلامیہ کی بنیادوں پر مسلمانوں کے درمیان انتشار پیدا ہو گیا، اختلاف پیدا ہو گیا، گروپ بازیاں بن گئیں، مسلمان ایک دوسرے سے نفرتیں کرنے لگے، کون سے اسباب ہیں جن اسباب کی بنیاد پر آج مسلمان ایک دوسرے کا چہرہ نہیں دیکھنا چاہتا ہے، ایک دوسرے کے ساتھ اٹھنا نہیں چاہتا، بیٹھنا نہیں چاہتا، ایک دوسرے سے اتحاد و اتفاق نہیں کرنا چاہتا، کسی کو اولاد کی ضرورت ہوتی ہے تو کسی بازار پر چلا جاتا ہے، کسی سجادہ نشین کی تعویذ بدھوا لیتا ہے، کسی کو اولاد کی ضرورت ہوتی ہے تو تدابیر پوچھتا ہے، لیکن رب کائنات سے اولاد مانگنے والے خال خال نظر آتے ہیں، کون سے اسباب ہیں کہ آج مسلمانوں کی صفوں میں اتنا زیادہ انتشار نظر آتا ہے کہ مسلمانوں کی ایک جماعت دوسری جماعت کو کافر قرار دیتی ہے،
ایک مسلک دوسرے مسلک کے پیچھے نمازوں کی حرمت کا فتویٰ دیتا ہے. کون سے اسباب ہیں کہ مسلمانوں کے درمیان اتنا شدید اختلاف ہو گیا کہ مسلمان ایک دوسرے کی قیادت کو تسلیم کرنے کے لیے اپنے آپ کو گوارا نہیں کر پا رہا، آمادہ نہیں کر پا رہا؟ جو آیت کریمہ میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی ہے، اس آیت کریمہ پر غور و فکر کیا جائے. اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا، وَمَا أَصَابَكُمْ مِن مُصِيبَةٍ فَبِمَا كَسَبَتْ أَيْدِيكُمْ وَيَعْفُو عَنْ كَثِيرٍ، کہ تمہارے درمیان جو کچھ مشکلات آتی ہیں، جن مشکلات کا تم لوگ سامنا کرتے ہو، جن بھی مشکلات میں گھیرے جاتے ہو، جن بھی طریقوں سے تم کو ستایا جاتا ہے، تمہارے خلاف مقدمے کیے جاتے ہیں، بے گناہی کے باوجود تمہارے نوجوانوں کو اٹھا لیا جاتا ہے، بے گناہی کے باوجود تمہارے اوپر حملے کیے جاتے ہیں، تمہارے اقلیتی ادارے، تمہاری یونیورسٹیاں اور تمہارے تعلیمی ادارے تک محفوظ نہیں رہ پاتے، کون سے اسباب ہیں کہ مسلمان ان حالات کا سامنا کر رہا ہے؟ اور تعداد معمولی نہیں ہے، تعداد دیکھی جائے تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یوشک الامم ان تداعى علیکم کما تداعى الاکلۃ الی قصعتها، ان قریب تمہارے اوپر دنیا کی تمام قومیں اسی طرح سے پل پڑیں گی جیسے بھوکے کھانے کی تھالی پر پل پڑتے ہیں، کھانے کے برتن پر پل پڑتے ہیں، اس پر ٹوٹ پڑتے ہیں، اور ان بھوکوں کے آگے کوئی راستہ نہیں ہوتا سوائے اس کے کہ اپنی جان کو محفوظ کرنے کے لیے اس کھانے کو کسی طرح سے حاصل کر لیں اور اپنا لقمہ بنا لیں، اپنے حلق کو تر کرنے کا ذریعہ بنا لیں. ان کا کلیجہ جو منہ کو آ رہا ہے، اس کلیجے کی تسکین کے لیے وہ تھوڑا سا سامان مہیا کر لیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تمہاری مثال آنے والے وقت میں اسی طرح سے ہو جائے گی کہ دنیا کی تمام قومیں، تمام مسالک، تمام مذاہب، یہاں تک کہ مسلمانوں کی جانب منسوب فرقے بھی تمہارے اوپر اسی طرح سے پل پڑیں گے جیسے شدید بھوک اور پیاس سے مبتلا لوگ ایک کھانے کے کٹورے پر پل پڑتے ہیں. صحابہ کرام نے پوچھا، وَمِن قِلَّةٍ يَوْمَ اِذٍ يَا رَسُولَ اللَّهِ، اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، کیا ہم لوگ تھوڑی تعداد میں ہوں گے؟ ہماری تعداد کم ہوگی؟ ہم لوگ قلت میں ہوں گے؟ ہم لوگ اقلیت میں ہوں گے؟ ہماری تعداد خال خال نظر آئے گی؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ نہیں، بل انتم کثیر ولکنکم غثاء کغثاء السیل، کہ نہیں، تم لوگوں کی تعداد بہت بڑی ہوگی، بہت بڑی تعداد میں تم لوگ زندگی گزار رہے ہوگے، جدھر دیکھو مسلمان نظر آئے گا. تمہاری مثال سیلاب میں بہنے والے کوڑے کرکٹ اور اٹھنے والے جھاگ کی طرح سے ہوگی کہ جدھر نگاہ دوڑائی جائے سیلاب میں جیسے کوڑا کرکٹ بہتا پھرتا ہے، اسی طرح سے چاروں جانب مسلمان ہی مسلمان نظر آئیں گے. لیکن فرق کیا ہوگا؟ فرق یہ ہوگا کہ تمہاری مثال واقعی کوڑے کرکٹ کی طرح سے ہو جائے گی. تمہارا نام تو عبداللہ عبد الرحمن ہوگا، تم اسلام کے نام پر دنیا کے اندر ڈنکا تو پیٹو گے کہ تم مسلمان ہو، تم نہ جانے کون کون سے دعوے تو کرو گے، لیکن جب دیکھا جائے تو تم حلال و حرام کی تمیز کرنے والے نہیں ہوگے. جب دیکھا جائے گا تو کفر اور کفر کی ملتوں کا ساتھ دینے والے تم ہی لوگ نظر آؤ گے. جب دیکھا جائے گا کہ تمہارے چہرے کے پردے خواتین کے پردے اترتے ہوئے اور بے پردہ خواتین نظر آئیں گی، جب دیکھا جائے گا تو تمہارے مردوں کے چہروں پر داڑھیاں اور اسلامی شعار نہیں ہوگا بلکہ غیر اسلامی طریقے کا چہرہ بنا کر کے، غیر اسلامی لباس پہن کر کے تم ساری دنیا کے اندر ڈھڈورا پیٹو گے. یہ تمہاری علامتیں بن جائیں گی. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم لوگ ہوگے تو بہت زیادہ بڑی تعداد میں نظر آؤ گے، لیکن اللہ رب العالمین تمہارے دشمنوں کے دلوں سے تمہارے رعب کو ختم کر دے گا اور تمہیں ذلیل و خوار کر دے گا، تم کو کمزور بنا دے گا، تم کو مغلوب بنا دے گا، اور تمہارے اوپر ساری کی ساری امتیں اسی وجہ سے پل پڑیں گی، اسی طریقے سے جیسے بھوکے اور پیاسے لوگ
کسی کھانے اور پینے کے کٹورے پر پل پڑتے ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا بنیادی مقصد ذکر کیا، فرمایا اس کا بنیادی سبب یہ ہوگا کہ حب الدنیا وکراہیت الموت، دو چیزیں ہیں۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی جامع تعبیر سن لے، آپ نے کتنے زیادہ جامع انداز سے یہاں پر تعبیر پیش کی ہے، فرمایا تمہارے دلوں میں دنیا غالب ہو جائے گی، تم دنیا کی میل محبت میں، دنیا کی رنگینیوں میں، دنیا کی چمک دمک میں، دنیا میں ایک دوسرے پر سبقت لے جانے کے لیے غیروں سے بھی سودا کر لیا کرو گے، دنیا میں ایک دوسرے سے آگے بڑھنے کے لیے تم اسلام کا سودا کر لو گے، دنیا میں عزت کمانے کے لیے تم رب کائنات کی آیتوں کا سودا کر لو گے، دنیا میں عزت کمانے کے لیے، ایک دوسرے پر سبقت لے جانے کے لیے، بینک بیلنس بڑھانے کے لیے، تجارت کو چمکانے کے لیے، دنیا کے اندر ڈنکے پیٹنے کے لیے تم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کا سودا کر لو گے۔ تو فرمایا حب الدنیا و کراہیت الموت دو صفتیں ہیں جن صفتوں کو اپنانے کے بعد مسلمان اتنا مغلوب و مقہور ہو جائے گا، اتنا کمزور ہو جائے گا کہ ساری کی ساری امتیں، سارے کے سارے مسالک، یہاں تک کہ مسلمان بھی جو دوسری قوموں کے حامل ہیں، جو کفار سے قریب رہتے ہیں، جو سنت رسول کا انکار کرتے ہیں، بظاہر مسلمان ہیں، وہ مسلمان بھی تمہارے اوپر پل پڑیں گے۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دنیا کی محبت، دنیا کی رنگینیوں میں ایک دوسرے پر سبقت لے جانے کی دوڑ، اور اسی طرح سے موت سے نفرت کرنا، موت کی تیاری نہ کرنا، آخرت کی جواب دہی کے لیے اپنے ذہن و دماغ کو تیار نہ کرنا، اپنے عمل کو آخرت کی تیاری کے ناحیے سے پیش نہ کرنا، اس کے اندر تیار ہو کر کے اپنے آپ کو آگے نہ بڑھانا، یہ مسلمانوں کی ذلت و خاری کا بنیادی سبب ہوگا۔ جو موجودہ دور کے جو حادثات ہیں، موجودہ دور کے جو احوال ہیں، ان احوال کے ہم خود ذمہ دار ہیں۔ اللہ رب العالمین کا فرمان ہے ان اللہ لا یغیر ما بقوم حتی یغیر ما بانفسہم، کہ اللہ رب العالمین کسی قوم کی حالت اس وقت تک نہیں بدلتا جب تک وہ قوم بذات خود اپنی حالت کو بدلنے کی ذمہ داری نہ اٹھا لے۔ اللہ رب العالمین نے قرآن مجید میں اس چیز کا تذکرہ فرمایا کہ انسان اپنے دین کے تعلق سے، اپنے عمل کے تعلق سے، قرآن و سنت کے حقوق کے تعلق سے، اپنے عملی زندگی کے انقلاب کے تعلق سے جب تک اپنی گریبانوں میں نہ جھانک لے، جب تک اس کے احوال کو رب کائنات بھی درست نہیں فرماتا ہے۔ اسی وجہ سے اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا ان اللہ لا یغیر ما بقوم حتی یغیر ما بانفسہم واذا اراد اللہ بقوم سوءا فلا مرد له وما لهم من دون اللہ من وال۔ سورۃ الرعد کے اندر رب کائنات نے ارشاد فرمایا کہ اللہ رب العالمین اس قوم کی حالت اس وقت تک نہیں بدلتا جب تک قومیں اپنی حالت کو بدلنے کی ذمہ داری نہ اٹھا لیں، بذات خود اپنے آپ کو تبدیل کرنے کا ذمہ نہ اٹھا لے، اپنے اندر تبدیل پیدا کرنے کی ذمہ داری کو محسوس نہ کرنے لگے جب تک رب کائنات بھی ان کے احوال کو درست نہیں فرماتا ہے۔ اور اس کے بعد فرمایا اس بات کو کان کھول کر کے سن لیا جائے، وَإِذَا أَرَادَ اللَّهُ بِقَوْمٍ سُوءًا فَلَا مَرَدَّ لَهُ، اگر اللہ رب العالمین کسی قوم کے ساتھ کسی برائی کا ارادہ کر لے، کسی عذاب کا ارادہ کر لے، کسی قوم کے مقدر میں قرآن و سنت سے دوری کے نتیجے میں یہ مقدر لکھ دے کہ وہ قوم ذلیل و خوار ہوگی، مغلوب ہوگی، مقہور ہوگی اور ذلت و رسوائی کی زندگی گزارے گی، تو رب کائنات کے علاوہ ان کے احوال کو کوئی درست کرنے والا نہیں ہے۔ وَإِذَا أَرَادَ اللَّهُ بِقَوْمٍ سُوءًا فَلَا مَرَدَّ لَهُ، کہ اللہ رب العالمین کے علاوہ اس کو کوئی پلٹ نہیں سکتا، کوئی تبدیل نہیں کر سکتا۔ دنیا میں آپ وزیروں کی سفارش کے لیے، بڑے سے بڑے منتریوں کی سفارش کے لیے، بڑی سے بڑی عدالتوں کا راؤنڈ لگا لیں، لیکن عزت و ذلت تو رب کائنات کے ہاتھ میں ہے۔ آپ اپنے مقدمات کی پیروی کتنی بھی کر لیں، اگر ذلت آپ کے مقدر میں ہے تو رب کائنات کے علاوہ کوئی بھی آپ کو عزت نہیں دے سکتا ہے۔ اس وجہ سے ہماری ذمہ داری ہے
کہ اس آیت کریمہ کو سامنے رکھتے ہوئے موجودہ حالات کے تناظر میں ان باتوں کو سامنے رکھیں کہ سب سے پہلے اپنے عمل کو درست کریں، اپنی شخصیت کو سدھاریں، اپنی اصلاح کریں، اپنے خاندان کی اصلاح کریں، اپنے بچوں کی اصلاح کریں، نئی نسل کی اسلامی تربیت کریں، ان کو نمازی بنائیں، باپ مر جائے تو بیٹے کو صلاۃ جنازہ ادا کرانے کا طریقہ آنا چاہیے، باپ فوت ہو جائے تو بیٹے کو یہ نہ پتا ہو کہ گھروں میں چنے گنے جاتے ہیں، بلکہ بیٹے کو یہ پتا ہو کہ قبرستان کی زیارت کر کے، باپ کی موت کو یاد کر کے اپنی موت کی تیاری کی جاتی ہے۔ اگر باپ مر جائے تو بیٹا یہ نہ سمجھے کہ فاتحہ پڑھ کے اور یاسین پڑھ کے اس کی بخشش کرا دی جائے گی، بلکہ بیٹا یہ سمجھے کہ اب اپنے لیے قرآن مجید کی تلاوت کر کے، قرآن مجید سے عبرت حاصل کر کے، قرآن مجید کے مطابق زندگی کو ڈھال کر کے اگر ہم اب تک کی اپنی کوتاہیوں کو دور کریں گے اور رب کائنات نے میرے باپ کو یہ توفیق دی ہوگی تو جنت میں ہماری ملاقات یقینی ہے۔ باپ بیٹے کو ایک ساتھ رکھا جائے گا تو جب تک بچوں کی ایسی تربیت نہ کی جائے، بچوں کے ذہن کو اسلامی ذہن نہ بنایا جائے، ایسا نہ ہو کہ فجر کی صلاۃ سے پہلے ہم اٹھ کر کے بچوں کے بسوں کو پکڑنے کی تو فکر کر لیں لیکن رب کائنات کے آگے دو چار سجدے کرنے کے لیے مسجد میں حاضری کا ہمارے پاس وقت نہ ہو۔ یہ احوال اگر مسلمانوں کے رہے، مسلمان حلال و حرام کی تمیز نہ کر سکے، مسلمان چہرے مہرے اور لباس کو اسلامی لباس اور چہرے مہرے میں نہیں ڈھال سکے، خواتین باپردہ نہیں بن سکی، اور اسی طرح سے مسلمانوں نے جھوٹ کو خیر باد نہیں کہا، بڑوں کی ناقدری کو خیر باد نہیں کہا، چھوٹوں پر شفقت کرنے کے عادی نہیں بن سکے، صحابہ کرام کا احترام نہیں کر سکے، قرآن مجید کو عظمت کو نہیں سمجھ سکے، قرآن مجید کے مطابق زندگی کو نہیں ڈھال سکے، اسی پروپیگنڈے میں رہ گئے کہ ہمارے لیے قرآن مجید کی آیتوں کو، قرآن مجید کی زبان کو سمجھ پانا مشکل نہیں، مشکل ہے کیونکہ اس کی زبان مشکل ہے، لہذا ہم فلاں فلاں کتابوں پر اعتماد کریں۔ اسی اعتقاد میں اگر ہماری نئی نسلوں کو کچھ کتابوں سے جوڑ دیا گیا جو کتابیں خرافات سے بھری پڑی ہیں اور قرآن مجید اور سنت رسول کے بارے میں زبان کے مشکل ہونے کا بہانہ کر کے، جبکہ یہ حقیقت کے برخلاف ہے، ان کو قرآن و سنت سے دور کر دیا گیا تو معاف فرمائیں گے، وہی نسلیں دیکھنے کو ملیں گی جو نسلیں آج دیکھنے کو مل رہی ہیں۔ رب کائنات نے ہم کو اسلامی طریقے کو اختیار کرنے کا حکم دیا، ہم بیڑی سگریٹ کے عادی ہو گئے، رب کائنات نے ہم کو نشہ آور چیزوں سے دور رہنے کا حکم دیا، ہم نے شراب کو اپنی گھٹیوں میں ڈال لیا، رب کائنات نے ہم کو حلال و حرام کی تمیز کا حکم دیا، ہم نے حلال و حرام کی تمیز کو چھوڑ دیا، پھر مصیبت پڑتی ہے، دعا کرتے ہیں، جب قبول نہیں ہوتی تو شکوا کرتے ہیں کہ رب کائنات نے تو کہا ہے کہ وہ رحمت للعالمین ہے، رب کائنات نے تو کہا ہے کہ ہماری دعاؤں کو سنتا ہے، لیکن ہماری دعائیں قبول کیوں نہیں ہوتی؟ ہمارے سامنے صحیح مسلم کی اس روایت کی حقیقت نہیں ہوتی جس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، ایک انسان پراگندہ بالوں کے ساتھ، میلے کچیلے کپڑے کے ساتھ، دھول مٹی سے اٹا ہوا لمبے سفر سے آتا ہے، رب کائنات کے آگے ہاتھ اٹھا کر کے دعائیں کرتا ہے، اللہم اللہم اے رب کائنات میری دعاؤں کو سن لے، میری مصیبتوں کو دور کر دے، میرے باپ کو شفا یابی عطا فرما دے، مجھ کو بڑی بڑی بیماریاں ہیں ان سے نجات دے دے، میرے خاندانوں میں مصیبتیں ہیں ان سے خاندان کو پاک و صاف کر دے، نہ جانے کون کون سی دعائیں کرتا ہے، کہتا ہے میری تجارت پٹ گئی ہے، میرے یہاں مال و دولت کی تنگی ہے، کھانے کے پیسے نہیں ہیں، اے رب کائنات میری دعاؤں کو سن لے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، فَأَنَّا يُسْتَجَابُ ذَلِكَ، اس کی دعائیں کیسے قبول کی جائیں گی، مَأْكَلُهُ حَرَامٌ وَمَشْرَبُهُ حَرَامٌ وَغُذِّيَ بِالْحَرَامِ، کہ اس کا کھانا بھی حرام کا ہے، اس کا پینا بھی حرام کا ہے، اس کے جسم کی پرورش بھی حرام کے ذریعے سے ہوتی ہے،
تو رب کائنات کون سی بنیادوں پر اس کی دعاؤں کو قبول کرے گا؟ تو آج ہم نے اپنے لیے خود ہی مصیبتوں کو مول لیا، اور اس کے بعد مصیبتیں مول لینے کے بعد، حلال و حرام کی تمیز نہ کر پانے کے بعد، ہم رب کائنات سے دعائیں کرتے ہیں، جب دعائیں قبول نہیں ہوتی تو شکوہ بھی کرتے ہیں، جبکہ رب کائنات نے جو وعدہ کیا ہے اس وعدے میں وہ سچا ہے، لیکن ہم سے جو وعدہ لیا ہے اس وعدے میں ہم بے وفا ہیں، رب کائنات کے باغی ہیں، رب کائنات سے بغاوت کرنے والے ہیں، اسلام سے بغاوت کرنے والے ہیں، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے نظام سے، آپ کی احادیث سے، آپ کے احکامات سے، آپ کے بتائے ہوئے مسائل سے، آپ کے بتائے ہوئے طرز زندگی سے، آپ نے جن چیزوں کا حکم دے دیا ہے ان چیزوں سے بغاوت کرنے والے ہیں، تو ایسی صورت میں ہماری دعائیں کیسے قبول ہو جائیں گی؟ آج ہمارے ذہنوں میں سواد اعظم کا بھوت اس طرح سے سوار ہو گیا کہ ہم بڑی تعداد میں ہیں، مظاہرے کر کے جو چاہیں منوا لیں، اسلام مظاہروں کی اجازت نہیں دیتا، مسلک اہل حدیث میں مظاہروں کا حکم یہ ہے کہ یہ مظاہرے، یہ پروٹیسٹ اور اس انداز سے سڑک چھاپ بن کر کے سڑکوں پر نکل کر کے شور مچانا، یہ مسلک اہل حدیث میں حرام عمل ہے، لیکن اس کے باوجود ہم نے اس کا سہارا لے لیا۔ آج کے دور میں ہم نے حالات کو خود خراب کر دیا۔ ہم اپنا جائزہ لیتے تو کیا ان 313 صحابہ کرام سے تعداد ہماری بڑی نہیں ہے، جن کے مد مقابل ایک لشکر جرار تھا، جس لشکر جرار کے ہاتھوں میں ہتھیار تھے، ان کے پاس سواریاں تھیں، ان کے پاس کھانے پینے کا سامان تھا، وہ بڑے آرام کے ساتھ خیمے لگا کر کے سارے بندوبست کے ساتھ میدان جنگ میں آئے تھے۔ مسلمانوں کے پاس نہ سواریاں تھیں، نہ تلواریں تھیں، نہ ڈھال تھی۔ اگر کسی کے پاس تلوار تھی وار کرنے کے لیے تو وار کو برداشت کرنے کے لیے ڈھال نہیں تھی، لیکن مسلمانوں کے پاس اگر کچھ تھا تو نبی آخر الزمان کا پیغام تھا، مسلمانوں کے پاس کچھ تھا تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم تھا، آپ کی پیروی تھی، آپ کی اتباع تھی، آپ کا سہارا تھا، آپ کا اسوہ تھا، آپ کا طریقہ تھا، اس کے مطابق مسلمان چلا تو بغیر ہتھیار کے رب کائنات نے اس کو فتح یابی عطا فرمائی۔ لیکن آج کے دور میں مسلمان مشکل کشا رب کائنات کے علاوہ کسی اور کو سمجھتا ہے، پھر بھی سوچتا ہے کہ رب کائنات کی نصرت نازل ہوگی۔ آج مسلمان رب کائنات کے علاوہ دوسروں کو حاجت روا سمجھتا ہے، پھر بھی سمجھتا ہے کہ رب کائنات کا تعاون نازل ہوگا۔ آج مسلمان رب کائنات کے علاوہ دنیا کی ساری طاقتوں کا سہارا لیتا ہے، ان سے مدد مانگتا ہے، ان پر بھروسہ کرتا ہے، ان پر توکل کرتا ہے، پھر بھی سمجھتا ہے کہ رب کائنات کی نصرت نازل ہوگی۔ حالات حاضرہ میں مسلمانوں کے لیے یہ چیز ضروری اور واجب ہے، اور اسی طرح سے ضروری اور واجب ہے جیسے جینے کے لیے کھانے اور پینے کی ضرورت ہے، جینے کے لیے سانس لینے کی ضرورت ہے، جینے کے لیے آب و ہوا کی ضرورت ہے، جینے کے لیے گھر بار کی ضرورت ہے، زندگی گزارنے کے لیے زمین کی ضرورت ہے، غلے کی ضرورت ہے، اناج کی ضرورت ہے، انسانی ضرورتیں ہیں، اسی طرح سے اس بات کی ضرورت ہے کہ رب کائنات کو پہچانا جائے، اس کا حق ادا کیا جائے۔ تو رب کائنات نے فرمایا ان اللہ لا یغیر ما بقوم حتی یغیر ما بانفسہم واذا اراد اللہ بقوم سوءا فلا مرد له، کہ اللہ رب العالمین کسی قوم کی حالت اس وقت تک نہیں بدلتا جب تک وہ قوم اپنی حالت کو بدلنے کی ذمہ داری نہ اٹھا لے۔ احوال ہم خود بدلیں گے تب رب کائنات ہمارے احوال کو بدلے گا۔ مسجدیں ویران پڑی رہیں، متعصب عناصر آئیں مسجدوں کو منہدم کر دیں، وہ اینٹ اور گارے اور دیواروں اور اے سی چلنے اور پنکھوں کے گھومنے اور مسجدوں کو روشنی کر کے جگمگانے کا نام مسجد نہیں ہے، مسجد تو روح ہے صلاۃ فجر میں مسجد کو آباد کرنے کی، مسجد روح ہے رب کائنات کو مسجد میں یاد کرنے کی، مسجدیں تو روح ہیں رب کائنات کو پکارنے کے لیے،
उसको मुश्किल कुशा समझने के लिए इन मस्जिदों का हक अदा कर दिया जाए तो ऐसी सूरत में दुनिया की किसी ताकत में ये दम नहीं है कि रब्बे कायनात को जिस मस्जिद में आबाद किया जाए, रब्बे कायनात के पैगाम को जिस मस्जिद से आम किया जाए, रब्बे कायनात को जिस मस्जिद में इखलास के साथ याद किया जाए। जो मस्जिदें नमाजियों की वजह से तंग होने का शिकवा करती हूँ, जिन मस्जिदों में हमेशा हमेश नमाजी हाजिर रहते हों, उन मस्जिदों से अगर किसी को आपको मुकाबला करना है तो उन मस्जिदों पर निगाहें उठा करके देखें। जो मस्जिदें इखलास की बुनियाद पर कायम की जाती हैं उन मस्जिदों पर निगाहें नहीं उठाई जाती, निगाहें जमा करके उन मस्जिदों को आबाद करने की तदाबीरें सोची जाती हैं। इस वजह से हमारी जिम्मेदारी है कि हम अपने अहवाल को दुरुस्त करें। शुरू में जो आयत करीमा मैंने तिलावत की थी उस आयत करीमा पर गौर व फिक्र करें, ये हमारी जिम्मेदारी है। मौजूदा हालात में हमारी जिम्मेदारी ये है कि हम आपस में इत्तेहाद व इत्तेफाक पैदा करें। अल्लाह रब्बुल आलमीन का फरमान है वअतसिमू बिहब्लिल्लाहि जमीअन वला तफर्रकू वज़्कुरू निअमतल्लाहि अलैकुम إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها। اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ تم لوگ اللہ رب العالمین کی رسی کو مضبوطی سے پکڑ لو، رب کائنات کی رسی کو مضبوطی سے پکڑ لو۔ رب کائنات کی رسی سے مراد عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہما اور دوسرے صحابہ کرام، علماء کرام، اسلاف کرام ذکر کرتے ہیں کہ رب کائنات کی رسی سے مراد قرآن مجید اور سنت رسول کے پیغام کو صحابہ کرام کے طریقے پر سمجھنا ہے۔ اس کے مطابق ہم نے رب کائنات کے پیغام کو سمجھ لیا تو گویا رب کائنات کی رسی کو مضبوطی سے پکڑ لیا۔ آگے فرمایا تم لوگ سب کے سب آپس میں رب کائنات کی رسی کو پکڑ لو، ولا تفرقو آپس میں انتشار پیدا نہ کرو، تھوڑی تھوڑی باتوں پر ایک دوسرے کے خلاف فتوے جاری مت کرو، ایک دوسرے کی تکفیر مت کرو، ایک دوسرے کے اوپر بدعتی ہونے کا فتویٰ نہ لگاؤ جب تک حجت نہ قائم ہو جائے۔ دین اسلام کا پیغام سارے کے سارے لوگوں کے ذریعے، سارے کے سارے لوگوں کے سامنے اسالیب دعوت کے تمام طرزوں کو، تمام اسالیب کو اختیار کر کے بیان نہ کر دیا جائے، لوگوں کے سامنے حجت نہ قائم کر دی جائے تب تک لوگوں کے سامنے فتویٰ بازی نہ کرو، بلکہ لوگوں کے سامنے نرمی کے ساتھ پیش آؤ، قرآن و سنت کا پیغام عام کرو، لوگوں کو قریب لا کر کے ان کو بتاؤ کہ تم لوگوں کا یہ طریقہ غلط ہے، یہ طریقہ صحیح ہے۔ عوام جو ہوتی ہے وہ علماء کرام کی غلام ہوتی ہے، علماء سے جا کر کے ان سے گزارش کی جائے، ان کے سامنے واضح کیا جائے کہ آپ کا فلا عمل قرآن و سنت کے خلاف ہے، لہٰذا اتحاد و اتفاق کے مظاہر پر عمل کیا جائے، ان کے مطابق زندگی گزاری جائے۔ اللہ رب العالمین نے آگے ارشاد فرمایا کہ تم لوگ اس دن کو یاد کرو، اس تاریخ کو یاد کرو جب تم لوگ آپس میں منتشر تھے، کوئی لڑکیوں کو زندہ درگور کر دیتا تھا، کوئی رب کائنات کے علاوہ کسی اور کو پکارتا تھا، جتنے کنکر تھے اتنے شنکر تھے، جتنی گلیاں تھی اتنے مزار تھے، جتنے گھر تھے اتنے معبود تھے، نہ جانے کون کون سا طریقہ عربوں نے اختیار کر رکھا تھا۔ لڑکی زندہ درگور کر دی جاتی تھی، وہ بلکتی رہتی تھی کہ ابا جان میں آپ سے محبت کرتی ہوں، اس کا باپ اس کو دفن کر دیا کرتا تھا۔ ان حالات میں، ان نازک حالات میں رب کائنات نے ہم کو اس بات کا حکم دیا کہ ہم قرآن و سنت کی جانب رجوع کریں، توحید کے پیغام کو عام کریں۔ تو اللہ رب العالمین نے سورہ آل عمران کی اس آیت کریمہ کے اندر آگے ارشاد فرمایا وَكُنْتُمْ عَلَى شَفَا حُفْرَةٍ مِّنَ النَّارِ، سن لو کہ تم لوگ آگ کے گڑھے کے قریب پہنچ چکے تھے۔ ہم نے تم کو قرآن و سنت کے پیغام کے نتیجے میں، توحید کے پیغام کے نتیجے میں اس گڑھے سے، اس عذاب سے نجات دی،
عورتوں کو ان کا حق دیا گیا، عورتوں کو عزت و تکریم سے دیکھا گیا، عورتوں کے آگے یہ بات واضح کر دی گئی کہ اسلام نے عورتوں کو حق دیا ہے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے خواتین کو اور عورتوں کو ان کا مقام دیا، ان کی عظمت سکھانے کے بارے میں ان کے سامنے بیان کیا اور ان کو حقوق ادا کیے گئے۔ تو یہ ساری کی ساری چیزیں اسلام آنے کے بعد انسانیت کو ملی۔ انسانیت جو گمراہی اور اسی طرح سے تباہی کے گڑھے پر کھڑی تھی، رب کائنات نے توحید کے ذریعے اس کو عزت و وقار عطا کیا، اس کو اس گڑھے سے نکال کر کے جنت کے قریب کر دیا، راہ نجات دکھائی گئی، راہ ہدایت دکھائی گئی۔ ان کے درمیان نبی آخر الزباں جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جیسا رحیم و کریم نبی بھیجا گیا، جس کے بارے میں رب کائنات نے خود فرمایا کہ وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین، کہ آپ کو تمام جہانوں کے لیے رحمت بنا کر کے بھیجا گیا۔ اللہ رب العالمین نے انسانیت پر یہ انعام کیا، یہ اکرام کیا کہ نبی آخر الزماں کی شکل میں ان کے سامنے ایسا نبی بھیجا جو جانوروں کے ذبیحے کے آداب بتاتا ہے، جو یہ بتاتا ہے کہ جانوروں کو بھی تکلیف نہ دی جائے، جو یہ بتاتا ہے کہ پانی کی بھی فضول خرچی نہ کی جائے۔ اگرچہ مسلمان بہتی نہر پر بیٹھا ہو، وہاں بھی پانی کو برباد نہ کیا جائے۔ جو نبی مسلمانوں کو یہ تعلیم دیتا ہے کہ خواتین کے ساتھ بہتر سلوک کرو، جو نبی مسلمانوں کو یہ تعلیم دیتا ہے کہ جانوروں کے ساتھ، بچوں کے ساتھ، بے زبان مخلوق کے ساتھ اچھا سلوک کرو، مسلمانوں کے درمیان ایسا نبی بھیج کر کے اللہ رب العالمین نے ان کے اوپر احسان عظیم کیا اور ان کو تاریکی سے، گمراہی سے، گمراہی کے اس گڑھے سے، آگ کے اس خدشے سے نکال کر کے راہ ہدایت پر لا کر کے کھڑا کر دیا۔ یہی وجہ ہے کہ ہمارا نبی آخر الزماں محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ لوگ بھی درود بھیجیں، آواز کے ساتھ اس کے اوپر درود اور سلامتی بھیجیں۔ ہمارے ماں باپ، ہمارے خاندان، ہمارے سارے کے سارے وارثین، ہماری ساری کی ساری طاقتیں، ہماری ساری کی ساری مسجدیں، ہمارے سارے کے سارے مال و دولت قربان جائیں نبی آخر الزماں پر۔ جو نبی آخر الزماں یہاں تک کہتا ہے کہ میری اور تمہاری مثال اسی طرح سے ہے جیسے ایک چراغ جلتا ہے، پتنگے رات کے وقت میں اس پر گر گر کر اپنی جانیں تلف کرتے ہیں، تباہ و برباد ہو جاتے ہیں، دنیا کی رنگینیوں میں چمک دمک میں گر کر کے ہلاک ہو جاتے ہیں، اسی طریقے سے تم ہو کہ دنیا کے پیچھے بھاگ بھاگ کر کے حلال و حرام کی تمیز کو فوت کرتے ہو، میرے احکام کو نظر انداز کرتے ہو، اور میں ہوں کہ تمہاری کمر پکڑ پکڑ کر کے تم کو پیچھے کھینچتا ہوں کہ اس رنگینی کے پیچھے، اس تاریکی کے پیچھے، اس چمک دمک کے پیچھے تم لوگ نہ بھاگو، کیونکہ دنیا یہ تاریکی کا سامان ہے، گمراہی کا سامان ہے۔ اس دنیا میں ایک مسلمان کو ایسے ہی زندگی گزارنی چاہیے جیسے گویا ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما کی روایت کے مطابق، اگر وہ شام کر لے تو صبح کا انتظار نہ کرے، صبح کر لے تو شام کا انتظار نہ کرے، بلکہ وہ اس طریقے سے زندگی گزارے کہ گویا چند لمحوں کے بعد وہ اس دنیا سے رخصت ہونے والا ہے، وہ آخری وصیت کے موڈ میں ہے، آخری وصیت کرنا چاہتا ہے، لوگوں کو گمراہی سے نکالنا چاہتا ہے، لوگوں کو اچھی باتوں کی وصیت کرنا چاہتا ہے۔ یہ مسلمان کا وتیرہ ہونا چاہیے کہ مسلمان 24 گھنٹے کے تمام لمحوں میں، ایک ایک سیکنڈ میں، ایک ایک سانس بھی لیتا ہے تو رب کائنات کی شکر گزاری ادا کرتا ہے۔ مسلمان جب اس طریقے پر زندگی گزارے گا تو اس کے اندر تواضع پیدا ہوگا، انکساری پیدا ہوگی، اسی چیز کی نعمت کو دے کر کے رب کائنات نے ہمیں اتحاد و اتفاق پیدا کرنے کا حکم دیا اور اپنی نعمتوں کو یاد دلایا کہ اس نبی آخر الزماں کی نعمت اور اس کی بعثت کو یاد کرو
جس نبی آخر الزمان کے بارے میں یہودیوں نے مذاق اڑانے کے لیے کہہ دیا تھا عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے آگے کہ تمہارا نبی کیسا ہے، وہ تم کو استنجا اور قضاء حاجت کے بارے میں بھی بتاتا ہے، وہ بتاتا ہے کہ استنجا کیسے کیا جائے، قضاء حاجت کی تکمیل کیسے کی جائے۔ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ ہاں، جیسے ایک ماں اپنے بچے کو ہاتھ پکڑ کر کے چلنا سکھاتی ہے، زبان ہلانے کا سلیقہ سکھاتی ہے، بولنے کا سلیقہ سکھاتی ہے، جیسے ایک ماں بچے کو بتاتی ہے کہ اس کی صحت کے لیے کیا چیزیں مفید ہیں کیا چیزیں مضر ہیں، ویسے ہی ہمارا نبی امت اسلامیہ کے لیے ایسا حریص ہے کہ وہ ساری کی ساری چیزیں بتاتا ہے۔ تو ہم اس نبی کے امتی ہیں جس نبی نے ہم کو ہاتھ پکڑ کر کے چلنا سکھایا، جس نبی نے ہم کو یہ بھی بتایا کہ بیٹھ کر کے پانی پیا کرو، لیٹو تو لیٹنے کے آداب کیا ہوتے ہیں، اس نبی نے ہم کو یہ بھی بتایا کہ جب بڑوں کا سامنا کرو تو آداب کون سے اختیار کیے جائیں گے، اس نبی نے ہم کو یہ بھی بتایا کہ رب کائنات کی عبادت کیسے کی جائے، اس نبی نے ہم کو کھانے پینے کا سلیقہ سکھایا، ہاتھ ملانے کا طریقہ بتایا، اس نبی نے ہم کو پانی پینے تک کے آداب بتائے، اس نبی نے سڑکوں پر چلنے کے آداب بتائے۔ اگر ہم گاڑی گھوڑے خریدتے ہیں، کاریں خریدتے ہیں، سواریوں پر چلتے ہیں، اس پہ بیٹھنے کے آداب بتائے، وہ نبی آخر الزمان ہمارے لیے اتنا مہربان تھا کہ ہم کو سب کچھ سکھا کر کے گیا ہے۔ اسی وجہ سے اس نبی آخر الزمان نے جو ہماری اس حالت کے نتیجے میں اور اس کے سدھار کے لیے ہمارے درمیان مبعوث کیا گیا، اس نبی آخر الزمان نے حجۃ الوداع کے موقع سے جب الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا، یہ آیت کریمہ نازل ہو گئی تو اس نبی آخر الزمان نے صحابہ کرام سے بار بار پوچھا کہ کیا تم لوگ اس بات کی گواہی دیتے ہو کہ میں نے دین کا پیغام پہنچا دیا، کیا تم لوگ اس بات کی گواہی دیتے ہو کہ میں نے دین کا پیغام پہنچا دیا، کیا تم لوگ اس بات کی گواہی دیتے ہو کہ میں نے دین کا پیغام پہنچا دیا؟ 100,000 سے زائد صحابہ کرام نے یک زبان ہو کر کے کہا کہ ہاں، ہم اس بات کی گواہی دیتے ہیں کہ آپ نے دین کے پیغام کو من وعن اسی طریقے سے پہنچا دیا ہے جس طریقے سے رب کائنات نے پہنچانے کا حکم دیا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم رو پڑے، رو کر کے اپنے ہاتھوں کو، اپنی شہادت کو، انگلیوں کو اٹھاتے ہیں، آسمان کی جانب دیکھتے ہیں اور رب کائنات سے کہتے ہیں کہ اے رب کائنات، تو گواہ رہنا کہ میں نے دین کو پہنچا دیا ہے، تو گواہ رہنا کہ میں نے دین کو پہنچا دیا، تو گواہ رہنا کہ میں نے دین کو پہنچا دیا۔ لیکن آج مسلمانوں کو کیا ہوا ہے؟ جتنے مسلمان، جتنے مفتی، جتنے ائمہ، جتنے علماء، جتنے علماء کرام، یہ سارے کے سارے اپنے طور پر مفتی بنے ہیں، قرآن و سنت کے مطابق فتویٰ دیں نہ دیں، لیکن اس بات کی ذمہ داری ضرور اٹھاتے ہیں کہ ہم فتویٰ ضرور دیں گے، چاہے فتویٰ قرآن و سنت کے مطابق ہو یا خلاف ہو۔ نبی آخر الزمان کی امانت داری کا یہ عالم ہے کہ اللہ رب العالمین سے رو کر کے گواہی مانگتا ہے کہ اے رب کائنات، تو گواہ بن جا کہ میں نے دین کو پہنچا دیا۔ ایسا نہ ہو کہ کوئی صحابی رسول قیامت کے دن اٹھ کر کے آئے اور میری گریبان پکڑ لے، میرے دامن کو پکڑ لے اور اس کے بعد کہے کہ آپ نے فلاں بات مجھ تک نہیں پہنچائی تھی، اے اللہ رب العالمین، تو گواہ رہنا کہ میں نے چھوٹی بڑی ساری باتیں امت اسلامیہ کے سامنے پہنچا دی ہیں۔ لیکن آج ہم نے مفتی بن کر کے دین اسلام کا پورا نقشہ بدل دیا۔ طلاق کے مسئلے میں ساری دنیا میں حزیمت اٹھانی پڑی، اس کے باوجود ہم کو شرم و عار نہیں آتی، ہم مذاق بن جاتے ہیں، لیکن قرآن و سنت کا فتویٰ گوارا کرنے اس بات سے اپنے دل و دماغ کو تیار نہیں کر پاتے۔ آج کے دور میں ہمارا فتویٰ ہماری زبان سے نکل جائے، قرآن و سنت کے مطابق ہو یا مخالف ہو، اس سے رجوع کر لینا ہماری شان کے خلاف ہے، لیکن ہم قرآن و سنت کے مطابق فتویٰ دے کر کے
اپنے آپ کو ایسا لگتا ہے کہ جیسا چھوٹا محسوس کرتے ہیں۔ تو آج کے دور میں ہماری ذمہ داری ہے کہ رب کائنات نے جس اتحاد و اتفاق کا ہم کو سورہ آل عمران میں حکم دیا، اسی آیت کریمہ میں ہم کو یہ بتایا کہ ہم گمراہی کے گڑھوں کے پاس کھڑے ہو کر کے تباہ و برباد ہونے والے تھے، آج کے دور میں بھی مسلمان ایسے گمراہ مفتیوں کے فتووں کے نتیجے میں تباہی اور بربادی کے گڑھے کے پاس کھڑا ہے۔ آج مسلمانوں کی ذمہ داری ہے، علماء کرام کی ذمہ داری ہے، مفتیان کرام کی ذمہ داری ہے، ہمارے گھر کے سرپرستوں کی ذمہ داری ہے، ہمارے بزرگوں کی ذمہ داری ہے، ہمارے بڑوں کی ذمہ داری ہے کہ وہ قرآن و سنت کے مطابق اپنی زندگی کو ڈھالیں، اسی کے مطابق چلیں۔ تو موجودہ حالات میں ہم اپنے گریبانوں میں جھانکیں، اپنے درمیان اتحاد و اتفاق پیدا کریں، قرآن و سنت کی بنیاد پر، صحابہ کرام کے اسوے کی بنیاد پر ہماری صفوں میں اتحاد پیدا ہو، انتشار ختم ہو، اختلاف ختم ہو، دوریاں ختم ہوں، قربتیں بڑھیں۔ یہ ہماری موجودہ حالات میں ذمہ داریاں ہیں، اور ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم دین کی جانب رجوع کریں، قرآن و سنت کے مطابق اپنے آپ کو ڈھالیں اور قرآن و سنت کے مطابق چلیں۔ اور دوسرا گوشہ جو موضوع کا ہے وہ ہے مسلم نوجوانوں کی ذمہ داریاں۔ مسلم نوجوانوں کی ذمہ داریوں کے بارے میں موٹی موٹی چند باتیں کہہ کر کے اپنے خطاب کو ختم کرنا چاہوں گا۔ سب سے بنیادی ذمہ داری مسلم نوجوانوں کی یہ ہے کہ اپنے اندر سنجیدگی پیدا کریں، جذباتیت سے، شدت سے، دوسروں کے خلاف کاٹ کھانے کے طرز کو اختیار کرنے سے اپنے آپ کو بچائیں، سنجیدگی پیدا کریں، نرمی پیدا کریں، تواضع انکساری پیدا کریں، قرآن و سنت کی تعلیم میں گہرائی کے ساتھ آگے بڑھنے کی کوشش کریں، ان کے سامنے قرآن و سنت کی تمام کی تمام تعلیمات اور اس کی پیروی ہو۔ اللہ رب العالمین نے لقمان علیہ الصلاۃ والسلام کی وہ وصیتیں جو انہوں نے اپنے بیٹے کو کی تھیں، اس کے نکات کا تذکرہ کر کے میں خطاب کو ختم کروں گا، اور ایک روایت کا ذکر کروں گا۔ اللہ رب العالمین نے فرمایا، لقمان علیہ الصلاۃ والسلام کی نصیحتوں کی عظمت اور ان کے قیمتی ہونے کی وجہ سے قرآن مجید میں اس کو مقام دیا گیا ہے۔ اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ لقمان علیہ الصلاۃ والسلام نے اپنے بیٹے کو نصیحت کی کہ اے میرے بیٹے، دانش مندی اختیار کرنا، حکمت اختیار کرنا، اللہ رب العالمین کی شکر گزاری اختیار کرنا، رب کائنات کے ناشکر نہ بن جانا۔ آج کے دور میں ہمارے مسلمانوں کو، ہمارے نوجوانوں کو اگر فتوے کے فا کا نقطہ بھی سمجھ میں آ جائے تو وہ مفتی اعظم بن جاتے ہیں۔ آپ دیکھیں امام دار الحجرہ امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کے سامنے مشہور واقعہ ہے کہ 40 یا 42 سوالات کیے گئے، سارے کے سارے سوالات کے بارے میں کہتے ہیں کہ مجھ کو نہیں پتا کہ اس کا جواب کیا ہے، 4 کا جواب دے دیا، غرغرے کے عالم میں مرض الموت میں مبتلا ہیں، رو رہے ہیں، بلک رہے ہیں، گڑ گڑا رہے ہیں۔ شاگردوں نے پوچھا کہ امام صاحب، آپ کی تو ساری کی ساری زندگی رب کائنات کی اطاعت میں، سنت رسول کی خدمت میں گزری ہے، آپ کیوں اتنا روتے اور گڑ گڑاتے ہیں؟ انہوں نے فرمایا کہ مجھ سے 40 سوالات کیے گئے تھے، 36 کے بارے میں مجھ کو اطمینان ہے، 4 کا جواب دے دیا تھا، اس کو سوچ سوچ کر کے روتا ہوں اور گڑگڑاتا ہوں کہ کہیں ان 4 کے جواب کے نتیجے میں قیامت میں مجھ سے مواخذہ نہ کر لیا جائے کہ ایسا کیوں کہا، ایسا کیوں نہیں کہا۔ آج کے دور میں اگر 40 سوالات کیے جاتے ہیں تو کم از کم 80 جواب ضرور دیے جاتے ہیں۔ آج کے دور میں تواضع انکساری ختم ہو چکی، علم کی گہرائی ختم ہو چکی، لیکن مفتی بننے کا حیض جو آتا ہے اس میں ہمارے نوجوان اس انداز سے گرفتار ہیں کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ کوئی یہ کہہ دے کہ یہ سوال کا جواب نہ دے سکا، کہیں ایسا نہ ہو کہ کوئی یہ کہہ دے کہ اس کو کچھ نہیں پتا، یہ جاہل ہے۔ اللہ رب العالمین کے دربار میں جواب دہی کی ذمہ داری کو اٹھا لیں،
دنیا جاہل کہے، دھوکے باز کہے، کچھ بھی کہے، لیکن اگر رب کائنات کی نظر میں آپ سچے ہیں، امانت دار ہیں، قرآن و سنت کا حق ادا کرنے والے ہیں، تبھی آپ آخرت میں نجات پا پائیں گے، ورنہ نہیں پا سکتے۔ تو آگے فرمایا اپنے بیٹے کو نصیحت کرتے ہوئے کہ اے میرے بیٹے، اللہ رب العالمین کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہرانا، کیونکہ شرک کرنا یہ بہت بڑا گناہ ہے۔ ہمارے نوجوانوں کی ذمہ داری ہے کہ توحید کے تقاضوں کو، توحید کی باریکیوں کو، توحید کی تعلیم کو، توحید کے نکات کو، توحید کے تمام مراتب کو سمجھیں اور اس کے مطابق زندگی گزاریں، اس کے مطابق دعوت و تبلیغ کریں، اور شرکیات کو بھی سمجھیں، شرکیات کے تقاضوں سے اور شرکیات کی خطرناکیوں سے اپنے آپ کو بچائیں، امت اسلامیہ کو بچائیں۔ اسی طرح سے فرمایا اللہ رب العالمین نے کہ لقمان علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے بیٹے سے کہا کہ سن لو کہ اگر کوئی چیز رائی کے دانے کے برابر بھی پہاڑوں کی تہوں میں یا سمندروں کی تہوں میں ہے تو رب کائنات قیامت کے دن نکال کر کے اس کو لے آئے گا۔ آج کے دور میں رات کی تاریکی میں ہم گناہ کر لیتے ہیں، دن کے اجالے میں متقی اور پرہیزگار بن جاتے ہیں۔ آج کے دور میں رات کی تاریکی میں ہم اللہ اللہ کرنے کے بجائے لوگوں کی خوشنودی کا سامان تیار کرتے ہیں، اور دن کے اجالے میں اللہ اللہ کر کے ریا و نمود کو اختیار کرتے ہیں۔ آج کے دور میں ہمارے دو چہرے ہیں، منافقت کی ساری علامتیں ہمارے اندر موجود ہیں۔ اس وجہ سے ہم کو سمجھنا ہوگا کہ رب کائنات ہمارے باطنی اعمال کو بھی جانتا ہے، ظاہری اعمال سے بھی واقف ہے، وہ ساری کی ساری چیزوں کو آخرت میں لا کر کے ہمارے سامنے رکھ دے گا۔ اور اس کے بعد فرمایا اے میرے بچے، تم نماز قائم کرنا۔ آج کے دور میں نمازوں کو ثانوی حیثیت ہو گئی، تجارت میں ہم مشغول ہیں، نمازیں چھوٹ جاتی ہیں، بڑے آرام کے ساتھ کہتے ہیں کہ گھر جا کر کے پڑھ لیں گے، قضا کر لیں گے، ریلیوں میں نکلے ہیں، مظاہروں میں نکلے ہیں، سیاسی مقاصد کی تکمیل کے لیے نکلے ہیں، نمازیں فوت ہو جائیں، موسیقی بجائی جائے، گانے بجانوں کا استعمال کیا جائے اور اسی بیچ میں نماز فوت ہو جائے، کھیل کود میں مگن ہیں، کھیل کی پاری کی تکمیل ہو جانی چاہیے، لیکن نماز فوت ہو جائے اس بات کا ہم کو غم نہیں ہے۔ اس وجہ سے ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم ان نصیحتوں پر عمل کرتے ہوئے نمازوں کے پابند بنے، با جماعت نمازوں کو با جماعت جا کر کے مسجدوں کو آباد کر کے رب کائنات کے اخلاص کے لیے اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق ادا کریں۔ آپ نے جیسے نمازیں پڑھنے کا حکم دیا ویسے ہی نمازیں ادا کریں، آپ نے جیسے زور سے آمین کہا ویسے ہی آمین کہیں، آپ نے جہاں جہاں رفع الیدین کیا ویسے ہی رفع الیدین کریں، آپ نے نیت کا جو طریقہ بتایا اسی طریقے پر نیت کریں، آپ نے تراویح کی جو کیفیت بتائی اسی کیفیت پر تراویح کی نماز ادا کریں، آپ نے صوم رکھنے کا، صوم کی نیت کا جو طریقہ بتا دیا، سمجھا دیا، اسی کے مطابق چلیں، یہ ہماری ذمہ داری ہے۔ اس وجہ سے ہم کو اس نصیحت کو بھی سامنے رکھنا چاہیے کہ ہم نمازیں قائم کریں، اللہ رب العالمین کے راستے میں دعوت و تبلیغ کا فریضہ انجام دیں، اچھائیوں کا حکم دیں، برائیوں سے روکیں اور اچھائیوں کا حکم دے دیں، اور برائیوں سے روکنے کے راستے میں ہم کو جن مشکلات کا سامنا کرنا پڑے، جو تانے سننے پڑیں، جو آوازیں ہمارے اوپر کسی جائیں، ہمارے خلاف جو سازشیں کی جائیں، ہمارے اوپر جو تانے کسے جائیں، ان چیزوں کے بارے میں ہم صبر سے کام لیں۔ یہ بھی ایک وصیت تھی۔ اور اس کے بعد فرمایا وَلَا تُسَعِرْ خَدَّكَ لِلنَّاسِ، سن لو کہ لوگوں سے منہ پھلا کر کے تم لوگ تعامل نہ کرو، لوگوں کے سامنے منہ پھلا کر کے نہ ملو، ایسا نہ ہو کہ تم اپنی مسجد میں تو مسکرا لیتے ہو، اپنے خاندانوں میں تو مسکرا لیتے ہو، لیکن دوسرے مسلک کا آدمی سامنے آئے تو مسکرا کر کے جواب بھی نہیں دیتے، مسکرا کر کے سلام بھی نہیں کرتے کہ تمہارے مسلک و منحص سے وہ قریب آ سکے، تمہارے اخلاقیات کی بنیاد پر
تمہارا قائل ہو سکے اور اس کے نتیجے میں تم اس کے سامنے دعوت و تبلیغ پیش کر سکو۔ تمہاری ذمہ داری ہے کہ تم لوگوں سے منہ نہ پھلاؤ اور اسی طرح سے زمین پر اکڑ کر کے نہ چلو۔ یہ نہ سوچو کہ ہم نے توحید کے علم کو بلند کر دیا، توحید کا اقرار کر لیا تو ہم ہی جنتی ہیں، اب اکڑ پیدا ہو جائے۔ یہ سوچنے لگو کہ ہم نے جنت کی ٹھیکیداری اٹھا لی، اب اکڑ پیدا ہو جائے۔ یہ کہنے لگو کہ ہم ہی مسلک کے حق کے حامل ہیں، اب اکڑ پیدا ہو جائے۔ یہ اکڑ پیدا نہیں ہونی چاہیے، توازو اور انکساری ہونا چاہیے۔ اس کے نتیجے میں تم دوسروں سے قریب ہوگے، دوسرے تم سے قریب ہوں گے، تمہاری صحیح مسلک کی تعلیم آگے بڑھے گی، اس کی ترویج ہوگی، دعوت و تبلیغ کا فریضہ انجام دینا آسان ہوگا، لوگ تمہاری جانب دوڑیں گے، بڑھیں گے اور تمہاری باتوں کو سنیں گے۔ اور اس کے بعد فرمایا وَقْصِدْ فِي مَشْيِكَ وَغْضُضْ مِنْ صَوْتِكَ، اپنی چال میں میانہ روی اختیار کرو، اکڑ کر کے مت چلو، چال کے اندر توازو اور انکساری پیدا کرو۔ وَغْضُضْ مِنْ صَوْتِكَ، اور اپنی آواز میں اتنا کٹر پن پیدا نہ کرو کہ سننے والے تمہاری آواز کو نہ سن سکیں بلکہ وہ بھاگ کھڑے ہوں، کیونکہ سب سے بری آواز اور سب سے زیادہ ایسی آواز جس سے کراہت محسوس کی جاتی ہے یہ گدھے کی آواز ہوتی ہے۔ اس وجہ سے تم اپنی آوازوں میں اگر حق کی آواز بلند کرنا چاہتے ہو تو اس میں بلندی آئے، لیکن لوگوں سے گفتگو کرنے میں اکڑ اور کڑک نہ پیدا ہو جس کے نتیجے میں لوگ بھاگ کھڑے ہوں، بلکہ اپنی آواز کے اندر میانہ روی اختیار کرو، توازو اور انکساری اختیار کرو۔ اسی طریقے سے لقمان علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے بیٹے کو یہ چند نصیحتیں فرمائی جو سورہ لقمان کی آیت نمبر 12 سے لے کر آیت نمبر 19 تک رب کائنات نے جس کا تذکرہ کیا ہے۔ ایک روایت جس کا تذکرہ کر کے میں اپنے خطاب کو ختم کرنا چاہوں گا وہ عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ کی روایت ہے، نوجوان اس کو غور سے سنیں اور اس کے نتیجے میں اپنی گریبانوں میں جھانک کر کے اپنا جائزہ لیں۔ عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں من کان مستنن فلیستن بمن قد مات، جس کو اسوا پکڑنا ہے، طریقہ اختیار کرنا ہے، کسی سے نمونہ لینا ہے، کسی کی زندگی کو اپنا آئیڈیل بنانا ہے تو ان لوگوں کی زندگی کو آئیڈیل بنائے جو لوگ گزر چکے، جو لوگ مر چکے، جو لوگ وفات پا چکے۔ فرمایا کہ جو لوگ زندہ ہیں زندگی میں ان کی زندگی فتنے سے خالی نہیں ہوتی۔ آج کچھ بات کہتے ہیں نفسانی خواہشات کی پیروی میں، کل باتوں کو بدل دیتے ہیں، آج کچھ فتویٰ دیتے ہیں کل فتویٰ تبدیل ہو جاتا ہے، آج جذباتیت میں کوئی بات کہتے ہیں کل بات بدل جاتی ہے۔ فرمایا جو لوگ وفات پا چکے اور ان کی وفات تک اہل علم ان کے قائل تھے، بڑے لوگ ان کے قائل تھے، ان کی زندگیوں سے اسوا پکڑو، کیونکہ زندہ آدمی یہ فتنے سے محفوظ نہیں ہوتا، اور جو لوگ گزر چکے ان میں سب سے زیادہ باکردار، سب سے زیادہ اسوے کے حامل، سب سے زیادہ پاکیزہ زندگی گزارنے والے کون لوگ تھے؟ وہ صحابہ کرام تھے۔ لہذا صحابہ کرام کی زندگیوں سے تم لوگ اسوہ اور نمونہ پکڑو۔ فرمایا کانوا افضل ہذہ الامہ، یہ لوگ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھی تھے، یہ اس امت کے افضل ترین لوگ تھے، ابر رہا قلوبا، دلوں کے بہت زیادہ پاکیزہ تھے، دلوں میں کینہ و کپٹ، کسی انداز کی چوری، کسی انداز کا نفاق نہیں تھا، اتنے صاف ستھرے دل کے تھے کہ ایک بڑھیا آ کر کے ان سے سوال کر لیتی تھی کہ ایسا کیوں ہے، ایسا کیوں نہیں ہے، اور اس کا جواب دیتے تھے۔ دلوں کے اتنے صاف تھے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک دیہاتی صحابی آتے ہیں، اپنی سواری باہر چھوڑ دیتے ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دریافت کیا کیسے آئے ہو؟ فرمایا سواری سے آیا ہوں۔ کہا سواری کہاں ہے؟ تو کہا اللہ پر بھروسہ کر کے باہر چھوڑ دی۔ کہا باندھا نہیں؟ فرمایا نہیں باندھا، اللہ رب العالمین پر بھروسہ ہے، اعتماد ہے، توکل ہے،
فرمایا اللہ کے بندے پہلے باندھ دیتے تب اللہ رب العالمین پر اعتماد کرتے، اتنے سادہ لوح انسان، اتنی سادگی والی زندگی گزارنے والے صحابہ اکرام جن کے کپڑوں میں پیوند لگا ہوتا تھا، جن کو کھانے کے لیے کھانا نصیب نہیں ہوتا تھا، جن کو پینے کے لیے پانی نصیب نہیں ہوتا تھا، جن کا یہ عالم تھا۔ ابو داؤد کی روایت ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ کی گلیوں میں ابو بکر صدیق اور عمر بن خطاب کو گھومتے ہوئے دیکھا تو پوچھا کون سے اسباب ہیں کہ پریشان حالی میں تم لوگ گلیوں میں گھوم رہے ہو؟ تو کہا پیارے حبیب، ہمارے گھر میں کھانے پینے کے لیے کچھ نہیں ہے، بھوک کی وجہ سے کلیجہ منہ کو آ رہا ہے، بھوک کی شدت نے ہم کو باہر نکلنے پر مجبور کر دیا، نکلے ہیں کہ کوئی آدمی مل جائے، کم سے کم حلق تو تر ہو جائے، کم سے کم کھانے پینے کو تو کچھ مل جائے۔ پیارے حبیب، جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا جواب کیا تھا؟ آپ لوگ سنیں، غور و فکر کریں، آج کی نعمتوں پر رب کائنات کی شکر گزاری ادا کریں، حلال و حرام کی تمیز پیدا کریں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، مجھ کو بھی اسی چیز نے نکالا ہے جس چیز نے تم دونوں کو نکالا ہے، میں بھی بھوکا ہوں، میں بھی پیاسا ہوں، میرا بھی کلیجہ منہ کو آ رہا ہے، میرے پاس بھی کھانے کے لیے پینے کے لیے کچھ نہیں ہے۔ قربان جائیں ہمارے خاندان، ہماری آل اولاد، ہمارے ماں باپ، ہمارا مال و متع ایسے نبی آخر الزماں پر جس نے امت اسلامیہ کی ہدایت کے لیے بھوک اور پیاس کو برداشت کر لیا۔ تو صحابہ اکرام اتنا سادہ لوح تھے، تو فرمایا عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ نے کہ وہ لوگ دلوں کے صاف تھے، وَأَعْمَقُهَا عِلْمًا، اور علم میں بہت گہرے تھے، اتنا گہرا علم تھا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز میں انگلیاں کب ملا کر کے رکھیں، کب تھوڑی سی کھولی، کب پھیلا کر کے رکھیں، نگاہیں کہاں ہوتی تھیں، آمین کی طوالت کتنی ہوتی تھی، بلندی کتنی ہوتی تھی، سجدے کی کیفیت کیا ہوتی تھی، مسجد میں داخل ہوتے تھے تو پہلے کون سا پیر داخل کرتے تھے، نکلتے تھے تو کون سا پیر نکالتے تھے، بیت الخلاء کے آداب کیا تھے جن کو اپناتے تھے، کھانے پینے کے آداب کیا تھے، ساری کی ساری چیزوں کی اپنے علم کی گہرائی کی بنیاد پر ان صحابہ کرام نے تفاصیل بیان کی ہیں۔ علم میں اتنے گہرے تھے، آج کے نوجوانوں کو اپنے علم میں گہرائی پیدا کرنی ہوگی، اور معاف فرمائیں گے، برادرس کے علم کے ذریعے، برادرس کے محاضرات کے ذریعے، برادرس جو دعات ہیں ہماری امت میں اور بالخصوص ہماری جماعت میں، جنہوں نے غلط انداز کے افکار پھیلا کر کے امت اسلامیہ کو انہی چیزوں کا دیوانہ بنا رکھا ہے، ان چیزوں کے ذریعے دین میں گہرائی پیدا نہیں ہوتی ہے۔ دین میں گہرائی پیدا کرنی ہے تو علماء کرام سے جڑنا ہوگا، قرآن و سنت سے جڑنا ہوگا، قرآن و سنت کی پیروی کرنی ہوگی، قرآن و سنت کی روح کو علماء کرام کے ساتھ بیٹھ کر کے سمجھنا ہوگا، صحابہ کرام کا طرز زندگی اختیار کرنا ہوگا، صحابہ کرام کے طریقے سے ایک ایک حدیث کو سننے کے لیے میلوں میلوں کا سفر کر کے بھوک اور پیاس کو برداشت کرنا ہوگا، تب جا کر کے دین اسلام کا نکھار ہماری زندگی میں پیدا ہوگا۔ تو فرمایا یہ دلوں کے صاف تھے اور علم کی گہرائی ان کے یہاں پائی جاتی تھی، تکلف بہت کم کرتے تھے، تکلفات ان کے یہاں نہیں تھے۔ اللہ رب العالمین نے انہی صفات کی بنیاد پر اپنے نبی کی صحبت کے لیے ان لوگوں کو اختیار کیا، اپنے دین کو قائم کرنے کے لیے ان لوگوں کو منتخب کیا، لہذا ان لوگوں کے فضل و کرم کو تم لوگ سمجھو، ان لوگوں کے آثار کی پیروی کرو، اور جتنا ہو سکے ان لوگوں کے طریقے کے مطابق چلو، ان لوگوں کے اخلاقیات کو اپناؤ، ان لوگوں کی سیرت کو اپناؤ، کیونکہ یہ لوگ ہدایت کے راستے پر تھے، سیدھے راستے پر تھے۔ ان لوگوں کے یہاں دین کے نام پر کوئی کجی، کوئی غلط فہمی نہیں تھی۔ اللہ رب العالمین
ہم کو قرآن و سنت کی پیروی کرنے کی توفیق عطا فرمائے، ہم کو موجودہ حالات میں قرآن و سنت کے مطابق اپنی زندگی کو ڈھالنے کی توفیق عطا فرمائے۔ رب کائنات ہم کو توفیق عطا فرمائے کہ ہم قرآن مجید کے مطابق، سنت رسول کے مطابق، صحابہ کرام کے فہم کے مطابق زندگی گزاریں، ہماری زندگی کا اوڑھنا اور بچھونا قرآن و سنت کی روح بن جائے، ہم جب تک جئیں تب تک اسلام پر جئیں، جب ہمارا خاتمہ ہو تو ایمان پر ہو۔ وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ وسلم، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔